أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستوں میں ہوں آپ کا دوست عمران آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور ہم آپ کو اپنے چینل پی کے جانور میں خوش آمدید کہتے ہیں ہم اس ٹائم ملوانہ موڑ جانور منڈی میں کھڑے ہیں جو پاکستان کی سب سے بڑی اور مشہور و معروف منڈی ہے جو ضلع جنگ سے 17-18 کلومیٹر دور ہے اور یہاں ہر قسم کے ہر ٹائپ کے مختلف قیمت میں ہر ریٹ میں ہر نسل کی اور مختلف قدر رکھنے والے ادھر ہر قسم کے جانور مل جاتے ہیں تو آئیے ہر منڈی میں ایک یا ایک جانور یادگار ہوتا ہے جس کی یاد ہر منڈی میں رہتی ہے اور سب سے بڑا جانور ہوتا ہے دیکھا جاتا ہے تو اس منڈی میں بھی ایک بہت بڑا جانور ہمیں نظر آیا ہے اور پوری منڈی ہم نے چھان کر دیکھی ہے بلا شبہ وہ ہے بھی سب سے بڑا جانور بہت بڑا ہوان رکھنے والا جو آپ بھائیوں کے سامنے کھڑا ہے تو ہم اچھی طرح سے اس کو دکھاتے ہیں پھر ان کے ریٹ وغیرہ کے بارے میں بھی آپ کو ان کے مالک سے پوچھ کر بتاتے ہیں مختلف شوقین حضرات جو بھی گزرتے ہیں ایک بار ضرور ان کو دیکھتے ہیں یہ دیکھیں کافی شوقین حضرات ادھر سے آ گئے ہیں یہ باہر کے علاقے کے لگتے ہیں بہت ہی پیارے جو بھی لے گا ماشاءاللہ جو بھی لے اللہ ان کے نصیب کریں بہت ہی پیاری ہے بہت اچھا وہاں رکھنے والی یہ چاروں طرف سے اچھی طرح سے آپ کو دکھائیں پھر ان کے ریٹ لگے اور اس گائے کے بغیر ہمیں جو بھائی دیکھ کے ضرور کمنٹس کر کے جائے تاکہ اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوگی اگر اس پہ بھی نہیں کمنٹس کرتے تو پھر آپ کی مرضی بہت پیارا جانور ہے یہ تازی سوئی ہوئی ہے نیچے اس کی بچھڑی ہے یا بچھڑا جو بھی ہے بیٹھا ہم اس کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے مالک سے یہ دیکھیں کافی شوقین حضرات آ گئے ہیں دیکھیں چاروں تھان بالکل لیدہ ہیں یہ بھائی چیک کر رہے ہیں آئیے چاروں طرح سے اچھی طرح سے ہم آپ بھائیوں کو دکھاتے ہیں وانا پیچھے بھی بہت ہے آگے کی طرح بھی بہت ہے بڑی مشکل سے کھڑی ہے بہت بڑا وانا ہے نا پوری منڈی ہے پیاری گانا ذرا آئی پیاری کے یہ ہی گانا ہے دیکھنا ریٹ مانگ رہا ہے پتا ریٹ دیکھو پتا نہیں کیا مانگ رہا ہے اتنی یہ گانا ہے اچھی کے تو کچھ نہیں آگا آج ہی گیا پسند جو لگ دی پہی ہے آپ پہی لے کھلے انہوں نے مانتا چھنگا وہاں ہر منڈی دیکھ یہ ایک جانور منڈا ہے دیکھیں کافی وپاری حضرات آ گئے ابھی پانچ منٹ پہلے ہی آئیے تو یہ دیکھیں لوگوں کا رش کتنا ہو گیا جو بھی جاتا ہے گزرتا ہے ایک بار ضرور دیکھتا ہے بہت ہی پیار کی زبان سے یہی نکل رہا ہے کہ یہ منڈی میں سب سے بڑا جانور کھڑا ہے کافی منڈی میں ہم آئے ہیں لیکن اس جیسی ہم نے کبھی گائے نہیں دیکھی یہ دیکھیں کافی وپاری حضراتوں کا رش لگ گیا ہے بہت ہی پیاری اور خوبصورت گائے ہیں یہ دیکھیں چل کر رہی ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی کافی لوگوں کا رش نام ان کے بارے میں ریٹ وغیرہ کے بارے میں بھی پوچھیں گے کتنا اس کا ریٹ لگ رہا ہے پھر آپ کو بتاتے ہیں ان کے ریٹ وغیرہ کے بارے میں آپ مارتے ہیں میں کہنا پہ ریڈی کر لے مار گیا تھا چاچا بولے کہ لوگوں کا رش بڑھتا جا رہا ہے اس گائے پہ بہت ہی پیارا جانور ہے کتنی ادھر سے اور بھی لوگ آتے جا رہے ہیں ہم نے ان سے معلومات وغیرہ ان سے لیے وہ ان کے فیملی طور پر 8 لاکھ مانگ رہے ہیں ماشاءاللہ ہے بھی بہت ہی پیاری ہے بھی ٹائپ اور نیچے یہ جو بیٹھی ہے یہ بچڑا ہے بہت ہی پیارا بچڑا ہے اسی ٹائپ کا نسل کا ہے اور اس کا فیملی طور پر 8 لاکھ مانگ رہے ہیں یہ ادھر دیکھیں ابھی سودا فائنل کر رہے ہیں بابا جی کو ادھر علیحدہ بلا کر یہ 8 لاکھ اس جانور کا مانگ رہے ہیں اگر یہ ویڈیو اچھی لگے ضرور کمنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں کمنٹ کیجیے گا تھینکس فار واچنگ اللہ حافظ